اج دی اس عظیم عبادت دے وچ اسی سارے مل کے تواڈے جڑے مرحومین نے ساڈے جڑے مرحومین نے بانی مجلس بھائی جان سید عابد حسین بخاری صاحب بھائی جان حاجی زوار گلزار حسین سمر صاحب جن مرحومین نے خالق عالم محمد انہاں نوں اپنے جوار رحمت جگہ عطا فرمائی شہر شاہ کربلا انہاں نوں اپنے قربت جگہ عطا فرمائی پڑھے لکھے دانشوار اہل علم حضرات تشریف فرما نے میں ہوں جڑی شخصیت دعوت کتاب دینا میں بڑے خوبصورت لفظاں دا چناؤ کر کے ممبر حسین تے تواڈے مقدس سماعتاں دی نظر کرن دا ول جاندے نے شاعر بھی نے مولا دے بڑے بہترین ذاکر بھی نے اور کتاباں دے رائٹر بھی نے اسلامی کتاباں دے رائٹر بھی نے انہاں دی موجودگی دے وچ میں شاعری دیاں چار سطراں پیش کرنا چاہنا دسنا یہ چاہنا بھائی نیاز صاحب جانتے نے اچھا شاعر ہوندا ہے پہلی سطر آکھی جائے بندے نوں پتہ نہ لگے جانا کدھر چاہندا ہے دوسری سطر آکھے کہ ہر دل دی آواز ہوئے کہ یار یہ گل میرے دل میں سی جی گل ہے شاعر کٹا کے اس نے عجب معجزہ کیا شرک کٹا کے اس نے عجب معجزہ کیا شرک کے جو قریب تھا اس کو بچا لیا شرک کٹا کے اس نے عجب معجزہ کیا شرک کے جو قریب تھا اس کو بچا لیا جو بچ گیا جو بچ گیا اس کو خدا کہو تم جو بچ گیا اس کو خدا کہو تم جس نے خدا بچایا کیا کہو گے اس کو تم حرف آخر تے حیثیت لال ذاکر صاحب تشریف فرما نے علم عباس بھی برآمد ہونا ہے اور شہزادہ علی اصغر صاحب چولہا بھی برآمد ہونا ہے ایک قطع جناب دی مقدس سماعتاں دی نظر شہنشاہ وفا حضرت عباس رمضان کا پیش کرنا چاہنا عباس کردگار وفا ارجمند بھی عباس کردگار وفا ارجمند بھی ہیں اتنے ہی خود پسند کے خودی کو پسند ہیں جنہوں نے خودی کا مینا آ گیا نا اتنے ہی خود پسند کہ خودی کو پسند ہے ہر گھر کی چھت پر ہے عباس کا عدم ہر گھر کی چھت پر ہے عباس کا علم غازی کے ہاتھ کٹ کے بھی کتنے بلند ہیں غازی کے ہاتھ کٹ کے بھی کتنے بلند ہیں جناب سامنے ساڈے مہمان شاعر و ذاکر اذان علی ولی اللہ کے مؤذن اپنی نماز عشق کا سجدہ ولایت پیش کرن دی خاطر ممبر تے رونق افروز ہو رہے نے جناب نیاز مہدی صاحب نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری باواز بلند تر صلوات حسین بے حق الحسین حسین بے ظہور الحجت ابن الحسن التماس دعا بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياك نعبد و اياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما اللهم رب زدني علما اللهم رب زدني علما يا رب محمد وال محمد صل على محمد وال محمد واجل فلاجال محمد دعا ہے کریم خالق ان اللہ علی کل شیء قدیر خالق میرے اللہ سب گناہ گار خطا کار لوگ
اسے اس قابل نہیں ہے پاک طیب تار ذکر کر سکتے میرے کریم اللہ تھوڑے کرم نے انتہا تو سننا ہستیاں دا ذکر سانو عطا کیتا جنہاں دے جا کے تسی آپ مالک ہن مزید کرم کرنا سانو ذکر دا بھرم رکھن دی وی توفیق عطا کر اکھاں بند کر کے ہاتھ جوڑ کے اپنے آپ نوں تمام عزتاراں نوں ذکر دے حقیقی بانی ذکر دے حقیقی وارث کائنات دے حقیقی مالک حجت دوارہ ولی اللہ سرا کا مولا امام زمانہ دی بارگاہ وچ پیش کر کے مولا تھوڑی جا دا ذکر ہے ایک نہیں دو شبیہات ہے رہی تھوڑے جرنیل دا علم ہے دوسرا تھوڑے باب الحوائج دا دے باب الحوائج علی اسکر کا جھولا ہے اگر میرے پڑھنے چ نہ دے سننے چ اٹھن باڑے چ انتظام ہے تے سلام وچ کسی قسم دی کوئی کمی ہوے سانو اپنا کمی سمجھ کے معاف کرنا ہے ساری اس عظیم عبادت نو میرے مالک اپنی نصرت شمار فرماؤں گا جتنے بھی تھائے بیٹھے ہو تھوڑے دلاں دے خالق تھوڑے دعاؤں دے خالق حجت دوراں ولی اللہ سراق کا مولا امام زمانہ خود ہے میں کسی بشر واسطے دعا نہیں مانگتا ہوں میں یہ دعا مانگتا میرے اللہ اشرف وقت حسین کا جل ظہور ہو سادات بڑے آباد ہوئے نالے محمد شاہی ہو رہے میں اپنے پتروں واسطے تا دعا مانگا میرے اللہ منگو دعا اشرف حسین دا وارث آوے تے حسین دا پتر علی اکبر سے رہتا ہوں دعا مانگو اشرف حسین مولا دا وارث آوے حسن مولا دا وارث آوے تے حسن دے امیر پتر دے شگر پورے ہوئے یہ جڑا جھولا آنا ہے مالک اس جھولے دا وارث جلدی آوے سادات دے بڑے آباد ہوئے جڑی ماں علی اصغر دے سڑے ہو چولے چاہ کے روندی رہی ہے شلاو ماں اپنے پتر دے شکر مناوے باب الحوائج شلاو علی اصغر دی پاک ماں اپنے پتر دے ناز مناوے سارے دعا بنو میرے اللہ شلال مال عباس دی بھیڑ اپنے 18 بھیراواں دی شاہی ویکھے رضا بادشاہ دی بھیڑ اپنی 18 بھیراواں دی شاہی ویکھے میرے اللہ تسکین الحسین نو اپنے بابے دا سینہ نصیب ہوئے میرے اللہ دے ناوے جد وقت دے حسین دا ظہور ہوئے علماء نے عباس کو حملے دی اجازت ملے غازی شہنشاہ دی فوج وچ اسی تے تسی شامل ہو کے علماء نے عباس دے دشمن نال انتقام لے بنا وچ ہوئے صدا دے بڑے آباد ہوئے نال محمد دی شاہی ہوئے مالک ذکر پاک دا صدقہ آل محمد دی شاہی دا صدقہ تھوڑے وی کرن آباد و شاد فرماو ذاکر گلزار حسین سمر بیمار ہے میرے بابا جان مالک انہاں نوں صحت کام لو عاجل عطا فرماو عارف حسین بخری صاحب اے بھی دل دے عرض ہے تو اے بھی بادشاہ حسین دے معجزے نال مالک انہاں نوں نویں زندگی عطا کیتی ہے مالک انہاں نوں صحت کام لو عاجل عطا فرماو آپ شاہی دی مالک تمام شرعی حاجات تمام دعاؤں اپنی بارگاہ وچ قبول مقبول فرماو جتنے مرحومین ساڈے دنیا تے ٹر کے حسین بادشاہ دے قدماں وچ منتقل ہو گئے مالک انہاں دے مزید درجات جڑے بھی آئے بیٹھے ہو دعا میں گرم قدم سکھ نے مالک سب دی حاجات اپنی بارگاہ وچ قبول و مقبول فرماوے اول و آخر یہ دعا ہے یقیناً میرے وقت بادشاہ اتنا حاضر بھی ہے ناظر بھی ہے زمانے دی حجت دی ذات تے باب الحوائج علی اصغر بادشاہ دی مجلس ہے یقیناً انہاں دی باب اما بھی تھائے اسے انہاں دی بھیڑ بھی آئے اسے وہ تمام ہستیاں جڑی زمانے دی حجت نال صفے آزاد شامل ہوئی ہیں انہاں سارے دی ذات تے اکھا بند کر کے بلند ترین صلوات پڑھو اللہ سلوات اتنی اچھی پڑھو جو دعاواں دی قبولیت دا احساس ہو جائے اللہم صلی اللہ محمد وال محمد اگر بندہ کسی دے گھر مہمان ہو جاوے تو کوشش ہوندی ہے انہوں چنگے تو چنگا تحفہ دیتا جائے چنگے تو چنگا کھانا پیش کیتا جائے چنگے تو چنگا جگہ دے بٹھایا جاوے ایک عام بندہ آ جائے تو تسی اتنی مہمان نوازی کرو تے اگر تھوڑے درمیان زمانے دی حجت مہمان ہو گئے اسی انہاں نوں کچھ نہیں دے سکدے ہیں اسی انہاں نوں پندے ہیں خیرات ہے واحد بابا جی ایک تحفہ ہے جڑے تسی تے میں بشر ہون دے باوجود بھی اسی آل محمد نوں پیش کر سکدے ہیں انہاں دی ذات تے خلوص نیت نال صلوات پڑھو اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد آج الفرج آل محمد نعرہ تکبیر سارے بندے بولو نعرہ تکبیر مزاج تو واقف ہاں تھی بھی میرے مزاج تو واقف ہو سارے جڑے کیمرے کے پیچھے بیٹھے تھے تھی بھی بولو نعرہ تکبیر آلے بندے شامل نہیں ہوئے سارے بولو نعرہ تکبیر کچھ بندے آلے بھی نہیں بولے ہیں اللہ اکبر دی صدا بلند نہیں ہو رہی اسے اکبر نو اکبر بناون واسطے تو حسین اکبر عطا کیتا ہے پڑھی سنی ہے آرے بھائی بھائی ہوئے حسین بادشاہ دے نوکر اپنے آپ کو آکھو بھائی اسی حسینی زدار ہاں تو تسی اللہ اکبر دی صدا بلند نہ کرو سارے بولو نعرہ تکبیر آلے بھی بندے نہیں بولے نعرہ تکبیر ہوتے کوئی شن حسین ہے تو نیاز حسین میں شن حسین پورا نہ کرے پھر ممبر دے آمد کا کیا مقصد ہے سارے بولو نعرہ تکبیر اچھا آپ شادی اس علاقے دی کوئی آب و ہوا پورے ملک دی آب و ہوا خراب ہو گئی ہے میں اختر بھائی آرے بھائی تکبیر دی صدا بلند کرا تے کچھ بندے دے چہرے اتر جاندے نے یاد رکھا ہے الحمد للہ علی پسند ہے علی نو اللہ پسند ہے سبحان اللہ بڑی مہربانی
مہربانی شکریہ اور جڑے کیمرے دے پیچھے بیٹھے ہو تسی منو نظر آ رہے ہو روشنی دے باوجود میں چہرے پڑھنے ہیں کچھ چہرے ہیں جڑے بابا جی این کر کے کھل جانے نے کچھ چہرے ہیں جڑے این کر کے کھل جانے نے جڑے کھل جانے نے انہاں تو ایتھے منبر تے کھلو کے تبرع کر جانا ہے تے جڑے کھل جانے نے انہاں نو پہلے سلام کر رہا کھل لگ گیا ہے اپ شادی کھل لگ گیا ہے اللہ نو علی پسند ہے علی نو اللہ پسند ہے اللہ نو میرا لالا جی سوڈ اللہ سوڈ ایتھے رکھ رہا ہے اللہ نو علی اتنا پسند ہے اللہ بڑے فخر نال اپنے اپ نو قران وچ اکھ رہا ہے واہ وا علی العظیم اے علی وی ہاں بھائی عظیم سارے مسکرا پہ لے سارے سلام ہے اللہ نو علی پسند ہے علی مولا نو اللہ پسند ہے علی بادشاہ سجدہ کر کے اس ذات دے توحید نو بنے ملے رہے پھر سجدہ کر کے علی جیسی ذات سجدہ کر کے آدھی میرے اللہ میں تیرا سجدہ اس واسطے نہیں کرتا پر میں نے تیری جنت لالا چھ نہ اس واسطے میں سجدہ کر رہا ہوں تیری دوزخ دا خوف ہے علی بادشاہ فرماتے ہیں میں علی تیرا سجدہ اس واسطے کرتا ہاں اگر علی دے نزدیک کوئی ذات سچے دے لائق ہے فقط تیری ہے چلو لیاز عبیدی دی گل نہیں چنگی لگی ہے کوئی گل نہیں ہے میں تے اس گھر دا فردا بلکہ کچھ بچے آتے رہتے ہیں بھائی گھر دا داغ کرے سوا سے پھر سے خال دا بات علی زیادہ داد دے دین رہے کوئی گل نہیں ہے تسی داد نہ بھی دیو گھروں کا سمجھا کے آ ونجو میں لاہور علی شہر سے درد زبان نال جھاڑو دیتا ہے تیرا کلیجہ تھا ہتھیلی دے آ کے علی علی کرن تے مجبور ہو جاسی میں مصرع پڑھ لینا چلو تکبیر دی صدا بھی بلند ہو گئی رسالت دی صدا بھی بلند ہو گئی علی دی صدا بھی سارے ایک نعرے جگ جا کر کے وقت دی تنگی دے باعث آپ شادی پہلا مصرع پڑھ رہا پہلا مصرع ہے عجب علی ہے عجب اوجے کمال لیتا ہے میں صدقے ہو جاوا پانی دے گیا اللہ سلامت رہو عجب علی ہے عجب اوجے کمال دیتا ہے اگر عارف مہینہ بیٹھے ہو جانا میں لفظ نہ پڑھا میں اسی وضاحت نہ کرا لیکن عارف مہینہ تاون لے کے تھانوں دساوا علی بھی بلندی دی انتہا ہے آپ شادی او جو ہی بلندی دین کا کمال بھی بلندی دین کا یعنی جس کے بعد کوئی بلندی نہ ہوے اس نو او جاتے نے اس نو علی آتے نے اس نو کمال آتے نے لو جی ہن بھاوے کھڑا پہ گجرات والے کتنا کمال کر کے سن دے نے عجب علی ہے عجب او جے کمال دیتا ہے یہ کربلا کا علی سب مثال دیتا ہے عجب علی ہے عجب اوجے کمال دیتا ہے کچھ بندے ہیں جو کر کے نے میری شاعری دی مجبوری ہے میں لفظ عجب آ گیا ہے ارے بھائی شاعری جو بندہ مجبور ہو جاتا ہے ورنہ یاد رکھا ہے علی عجب نہیں علی ہوندا ہی من ہرا لگا ہے عجب علی ہے عجب اوجے کمال لیتا ہے یہ کربلا کا علی سب سے مثال دیتا ہے ارے بھائی تسیں تھ فرنٹ تے بیٹھے ہو جڑے کھلوتے نے جڑے بیٹھے نے سارے نو ویکھنا بھائی کس کس بندے دا ہے ہتھ بلند ہوندا ہے تے کیڑا کیڑا بندے دا ہتھ زمین تے رہ جاندا ہے عجب علی ہے عجب اوجے کمال دیتا ہے یہ کربلا کا علی سب سے مثال دیتا ہے اور علی ہی جانے کہ کتنا علی ہے علی اصغر کتنا علی ہے علی اصغر واہ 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 فقط علی ہی جانتا ہے کہ علی کتنا علی ہے علی ہی جانے تھوڑی دیر میں علی ہی جانے کہ کتنا علی ہے علی اصغر باب الحوائی دا جھولا پر آمد ہونا ہے زیادہ تم ہی دیگر ہی نہیں ہے وقت بڑا تھوڑا جہا ہے تھوڑے جہاں وقت جو میں بڑی مکمل کر کے نوکری پھرے حوالے کرنی ہے عجب علی ہے عجب اوجے کمال دیتا ہے تیرے تھلے کلین وچیو یہ اس کلین جہاں ہاتھ پالے بلکہ نال علی نو کہہ دے میں ہاتھ نہیں چاونا میں علی علی نہیں کرنا ہو ہی نہیں سکتا اگر تیرے جسم دے اندر لنگر ہوئے باب الحوائی شناد علی اصغر دا عطا کرنا اور یاد رکھا پوری کائنات کھاتی ہی علی اصغر دا صدقہ بس کوئی کوئی حلال کرتا ہے کوئی کوئی یہ پچا جانا ہے تاری جو سارے یاد ہے روزے اشور بادشاہ حسین فرمایا ہائی زمین آ کے
اگر میرے تے شہزادہ علی اصغر دا خون آیا تے زمین تو انگوری نہ سی اسمان اتے بارے ہر کوئی شہزادہ علی اصغر دا صدقہ ہی کھا رہا ہے ہن میں ویکھنا ہے حلال کیڑا کیڑا کرتا ہے تلے کلین وچ اس کلین وچ ہاتھ پا میں ہاتھ نہیں چاونا میں علی علی نہیں کرنا اگر تیرے جسم دے اندر لنگر ہے اسباب الہوا شہزادہ علی اصغر دا ہو ہی نہیں سکتا تیرا ہاتھ اللہ دی شبیہ نہ بنے تو علی علی نہ کرے عجب علی ہے عجب اوجے کمال لیتا ہے یہ کربلا کا علی سب سے مثال دیتا ہے اور علی ہی جانے کہ کتنا علی ہے علی اصغر کہ جس یا جھولا بھی ماں کو لال دیتا ہے کیا کہنے ساری زندگی ہوئے عجب علی ہے کہ جس کا جھولا بھی ماں کو لال دیتا ہے جس کی جھولی کھا لیا مالک انہوں نے پتر ادا کر لیکن پتر وہ ادا کرے جڑے جس کا جھولا بھی ناؤں کو لال دیتا ہے لو جی باب الہوائی شہزادہ علی اصغر دا ایک معجزہ تھانوں ایتھا وکھاوا میں پچھلے سال ارش مفتی بھائی تسی گواہ ہو آپ شادی تسی گواہ ہو باب الہوائی شہزادہ علی اصغر دی مجلس پڑھ دے ہاں جس وقت میں جھولا برآمد کروایا ہے تے مینوں اسے ممبر تے برین ہیمرج ہویا اسے ممبر تے میرے ناک وچ خون جاری ہویا سات دن ناک وچ خون جاری ہویا ڈاکٹر آکھیا تو بچ کس طرح گیا اگر دنا دیا شریانا پھٹ جاوا نا پھر بندہ بچتا نہیں ہے کوئی ہزارہ لکھا ڈاکٹر موجود ہیں ڈاکٹر صاحب تائید کریں گے آپ شاہی لاہور دے سات ہسپتال انہاں آکھے تو زندہ کس طرح ہے اگر دماغ یہ شریانہ پھٹ جاون دماغ یہ شریانہ پھٹ جاون پھر بندہ مر جانا ہے تو جیندہ کس طرح ہے جیندہ کس طرح ہے مر جانا چاہیے ہائی زندہ کس طرح ہے میں کہ تھوڑا پتہ ہی کوئی نہیں ہے میرے لبا دے نام علی اصغر ہائی معجزہ جیندہ جاگدا تھوڑے سامنے کھلوتا ہاں تے میرے لبا دے باب الہوائی علی اصغر دا نام جتنے بھی ہیں بڑا اچھا ہے اگر دماغ ایک شریان پھٹ جاوے تیری دونوں شریانا پھٹ گئی ہیں اس تو بعد جینا کس طرح ہے جینا کس طرح ہے جڑی گل میں اٹھا کی دیا تھانے حوالے کر رہی ہے پھر میں ویکھنا ہے کس کس کا ہاتھ بلند ہوتا ہے عجب علی ہے عجب اوجے کمال لیتا ہے یہ کربلا کا علی سب سے مثال دیتا ہے علی ہی جانے کہ کتنا علی ہے علی اصغر کہ جس کا جھولا بھی ماں کو لال دیتا ہے اور عجیب معجزہ ہے اس نام علی اصغر میں کیا زیادہ تو زیادہ پانچ منٹ میں مزید فضائل پڑھنا ہے اس کے بعد دس منٹ بس ہائر دی نوکری ہونی تھی سونا سنیا ہے محبت نہ سنیا تو پھر ہو محبت نہ میں پڑھ دیتا آج قصہ سناؤں گا اس شیر کا جو کہ حیدر کے مسکن کا حیدر بنا جتنے تھی تھک جاؤ گے میں چھوڑ دینا ہے اچھا جڑے بار گیٹ سے کھلوتے ہو جنہیں شبینا لاونا ہے وہ بے شک پیچھے رہنا باقی سارے آگے آ جاؤ تاکہ پچھلے کو موقع ملتا رہے آج قصہ سناؤں گا اس شیر کا آپ شادی میرے والے پاس بیٹھ رہے ہیں آج قصہ سناؤں گا اس شیر کا جو کہ حیدر کے مسکن کا حیدر بنا حیدر کے مسکن کا حیدر بنا گجرات والے کتنی داد دے سکتے ہو جو کہ حیدر کے مسکن کا حیدر بنا جو کہ حیدر کے مسکن کا حیدر بنا مصرا عارف جی تھی کیا کہ پہلا مصرا ایسا ہو پہلے مصرے سے بندہ حیران ہو جائے دوسرے مصرے سے بندے کے دل کی آواز ہوے اگر دوسرے مصرے سے تھوڑا چلے جائے تھا ہتھیلی تے آ کے علی علی نہ کرے رت لاہور علی شہر کے درد نیاز مہدی نو سجدہ کرن دا اجر ہی کیا ملا ہے آج قصہ سناؤں گا اس شیر کا جو کہ حیدر کے مسکن کا حیدر بنا اپنے قدموں پہ چلنے کے قابل تھا پھر بھی فات خیبر کا مظہر بنا سناؤں گا اس شیر کا جو کہ حیدر کے مسکن کا حیدر بنا مسکن شیر دے گھر میں آج
قصہ سناؤں گا اس شیر کا جو کہ حیدر کے مسکن کا حیدر بنا اپنے قدموں پہ چلنے کے قابل نہ تھا پھر بھی وادی خیبر کا اٹھا کھلو کہ تو صدا دیتی ہے میں پڑے اپنے قدموں پہ چلنے کے قابل نہ تھا ایک ملنگ کھلو گیا اسا کے نیاز میں دیئے کیا کہ اپنے قدموں پہ چلنے کے قابل نہ تھا میں اگر گال پھر اگر چھیر دیتا ہے نا تو پھر سن لے ستائی رجب حسین بادشاہ البال عباس کو آخر عباس کاغذ قلم دواجا لکھ مسافران تحید توحید نام سب تو آخر دے بھائی عارف مرفی دعا کر رہی ہے سب تو آخر دے بادشاہ حسین فرما رہے نے لکھ علی اصغر جیو پاڑی دنیا علی اصغر المال عباس پڑھنا سننا سمجھنا بڑی اوکھی گل ہے جڑا شبیہ علی ہوئے اس کو سمجھنا ناممکن ہے عباس بادشاہ پوچھ رہے ہیں مالک اتنا بڑا مشن توحید ہے اتنا بڑا مشن کربلا ہے اصل سوال اخ نبی دی محنت بچاوڑی ہے سید تم نے سائل العالمین دی عصمت بچاوڑی ہے اسی محمد مصطفی دی نبوت بچاوڑی ہے باب علی دی ولایت بچاوڑی ہے اتنا بڑا مشن کربلا سامنے میں اپنے بابے کو پر سنیا ہے بھی 9 لاکھ فوج ہونی ہے اس وقت بظاہر شہزادہ علی اصغر ہے 17 دن کربلا دے میدان روز عاشور شہزادہ علی اصغر دی زیادہ تو زیادہ بظاہر عمر ہوئے گی 6 مہینے جنگ دا قانون ہے جڑا سب تو بہادر ہوئے جڑا سب تو دلیر ہوئے جس تے جنگ مک جاوے اس دا نام لکھوایا جانا ہے آخر تے تو سم میرے جے جرنیل دے باوجود بھی علی اصغر دا نام آخر تے لکھوایا ہے اے 6 مہینہ دے علی اصغر کرنا کیا ہے کتنی داد ایسا گجرات علیو کی بظاہر 6 مہینہ دے علی اصغر کرنا کیا ہے 6 مہینے دے علی اصغر کرنا کیا ہے اتنا بڑا مشن کربلا سامنے 9 لاکھ فوج اپنے قدموں پہ چلنے کے قابل نہ تھا پھر بھی فاتح خیبر کا مظہر بنا اے بظاہر علی اصغر 6 مہینے دے کرنا کیا ہے غازی شہن شادی آپ شادی گل مکی ہے حسین بادشاہ پہلے جلالی آلے دس سجا بازو چمیا ہے پھر کھپا بازو چم کیا دل عباس حیران نہ ہو کم سن ہے مگر دین کی نصرت کو چلا ہے اچھا اتنی اقداد ہے اتنی اقداد ہے کم سن ہے کم سن ہے کتنی اقداد دے سر دے میں پورے تو پورے پنا لے میں پیرا دیکھوں دے وکھے نے حسین بچاوڑا
تہاڈی کیا کہنے ہیں تہاڈے کیا کہنے ہیں حسین بچاون والا ہے علی اصغر تریتی واری حسین آکھیا لوگو ہن میں غریب ہاں او میں صدقے جا پانچ چھڑ تھوڑی ہائے قبول فرماوے میں جتنے مرضی ہے فضائل پڑھا حسین دی زخمی اما سن فضائل سونا نہیں آوی ہے جھولا ہمڑا ہے باب الحوائج علی اصغر کا مانگ دعا شالا اس جھولے دوار اس جلدی آوے جدا تری جی واری آنکھ ہے نا لوگوں میں غریب ہر کہ سنیا گیا جی میں پینگے چلی اصغر سنیا ہے میں سنیا ہی گئے نہیں موں دے بھار علی اصغر زمین پہ آیا ہے ارکان دے بھار سہارے میدان علی پاسے دوریا ہے جیڑے بھیڑی علی بھرا بچ کوئی بھیڑ دے بھرا دا عجیب رشتہ ہے آبچ عجیب ساڑھے ترائے سال بطول رٹھے نا بھران ہو میں آئیے جی میں داری قرآن چند علی اصغر او میرا سوڑا ویر او میرا تسکہ برا کے نمید ہے بے زبان اپنے خوش لپاد زبان پھر گیا دا بھیڑ سنے یا نہیں بابا غریب یہ سنوید ہے اللہ جل یا مولا اللہ جل یا مولا سے خون علی اصغر شلا میرا بار بابا اللہ جل یا مولا خون علی اصغر دائم دا کام ہو سنے یا نہیں میرا بابا غریب یہ سنوید ہے چار سال دی بطول تڑپی آدھی ہے حسن علی اصغر انصاف لا جہندہ جو اکبر جیا پوتر مارا بنے جہندہ جو عباس جیا بھرا ماریا بنے او غریب نصر آوے وقت بھرا دس سے لب چون کیا دی علی اصغر جس سچ پوچھتا ہے نا وقت بابے دی غربت دی وجہ یا تو ہے یا میں ہاں کیری سوڑے آئے کتنے شالہ تری نہیں آدھے کاج ہمیں شالہ تری اولاد دی زندگی ہمیں علی اصغر جس آج پوچھتا ہے نا تو بابے دی غربت دی وجہ یا تو ہے یا میں ہاں رو کے آدھی علی اصغر نہ دو دستا ہوئے ہاں نہ میں بابے کو لبنیا ہاں نہ بابا چاچے نو میدان بھیجے ہاں نہ چاچے دے دو میں بازو غلہ مومنا نہ بابا غریب سنا رہے ہاں اللہ جل مولا شاہ پاک شاہ جری ہائے قبول مرسل آدھی تیرے میں قبول فرماوے علی اصغر بابے دی غربت دی وجہ یہ تو ہے یا میں ہاں بھرا دی حالت رکھی ہے اماں منت لا حکوری نہ میرے بابے نو خیمے بولا میری سینہ نے شریکت رو حسین کو لیا ایک واری نہ بھرا نو خیمے بولا اما فی زمان میں دار ایک واری میرے بھرا نو خیمے بولا حسین بادشاہ خیمے آئے کیوں بلایا میں نہیں تیروں علی بادشاہ دی پیاری نو بلایا ہے علی اصغر دی اما کیوں بلایا میں نہیں بلایا تیروں سینے تے سمن علی دھی بلایا ہے معصومہ کیوں بلایا ہے بولی نہیں ہے میں دسا پھرا پہ او دے پاس وضا کیا دیئے بابا میرا اصغر میدان ویندا ہے حسین علی اصغر رو جاگ میدان علی پاس دوریا ہے یا تسیمہ کو اللہ یہ رو کیا دیا حسین بھاوے چھیاں مہینہ دے میرے گیتے علی اکبر تو گھٹ نہیں ہر ماں اپنا پتر تیار کر کے میدان بھیجیا ہے میں نو اجازت دے میں اپنی قربانی آپ تیار کرا وقت دی نزاکت نال میں بالکل مختصر جی مضمون تیرے حوالے کرنا ہے میری پاک سین علی اصغر مچایا خیمے چائی چائی چھوٹا جہاں تیر کمان چھوٹی جی تلوار ہمیں سد کیا جب آپ آج کر دریا ہے کہ بول فرماوے چھوٹی جی زرا چلو تو سہائی کی تھی میں ویکھدا کتنی کا ہے بلند کرے سن اللہ جانے کیوں پتر نو پوائے سدو چولے میں صدقے جاواں باغ شردری ائے قبول فرماوے مالک جی دی اولاد نے علی اصغر سے صدقہ علی اصغر دے ماتمی عطا ہوے چلو ہن کتنی کا ائے کرے سو دو چولے پوا کے اللہ جانے کیوں پتر دی گردن تے بندھیا سرخ روال بی بی آدی علی اصغر تیری ماں دی کوکھ بیگانی ہے بی بی آدی اصغر تیرا باب اللہ سر جا جا تھگ گئی ہے بی بی آدی علی اصغر اپاس دے بعد تیرے باپ دے مان مک گئے علی اصغر تیرا بابا غریب ہے رو گیا دا ماں پرشان نہ ہو جدا میں میدان ویسا نو لکھ میرے دیکھ سی تیرے پتر دی شجاعت دی داد شبیر پتر مچا کے ٹری ہے ماں کو لائی بیبی آدی حسین منت لا علی اصغر نو ایویں نہ جا علی اصغر نو ایویں جا تیرا رخ میدان والے پاسے ہوئے علی اصغر دا منہ میرے والے پاسے ہوئے رو کے آدی
حسین بادشاہ پہلا قدم چایا علی اسگر دی ماں مٹی وچ ہوئی ہے دوجا قدم چایا ہے سر دے وال کھل گئے ہیں تیجا قدم چایا میری شان زمین تے جھڑی ہے بی بی آدیے میرا مورگ بلے ماتا میں حسین
اچھا اور جتنے مادمیوں میں نوارے بھائیا دیر صرف جھولا نہیں آیا المال عباس تعالی بھی آیا ہے جے ویلے علم آیا ہے میری آلیہ سائر مٹی تا جھنی ہے رو رو کے آدھیے میرے موک گئے ماں او میرے موک گئے ماں رو پھرا والے ماتم حسین اور محمد اول محمد غلام تار صلوا اللهم صل على محمد Hey.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Yeah.
اے میں جان دیا
ماشاءاللہ